वेलकम टू अजीम एकेडमी गाइस। आज की इस वीडियो में हम लोग सिद्दीक़ मुजीबी के गज़ल की तशरीह करने वाले हैं। इससे पहले के वीडियो में हम लोगों ने प्रकाश फ़िक्री और शाद अज़ीमाबादी के गज़ल की तशरीह कर ली है। गाइस, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो प्लीज़ उसको देख लें, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस आज का ये वीडियो। सबसे पहले हम लोग गज़ल को पढ़ेंगे, उसके बाद गज़ल में जो भी मुश्किल अल्फाज हैं उसकी मानी को बताएंगे, उसके बाद उसकी तशरीह करेंगे तो गज़ल ज़्यादा आपको समझ आएगी। तो गज़ल कुछ इस तरह से है। ए रोशनी तब जला क्यों नहीं देती, खाली है मकान आग लगा क्यों नहीं देती। यहाँ पे एक मुश्किल लफ्ज़ है तब। तब का माना होता है आदत, मिजाज, नेचर, मूड, फितरत। अब इसकी तशरीह को देखते हैं। ए रोशनी तब जला क्यों नहीं देती। रोशनी तब से मुराद यहाँ पे है मोहब्बत, प्यार, हमदर्दी, उल्फत, खुलूस, सिला रहमी। शायर यहाँ पे कहना चाहते हैं कि अगर मेरा दिल सिला रहमी से खाली है, प्यार व मोहब्बत से खाली है, अगर मेरे दिल में हमदर्दी व सिला रहमी नहीं है, तो अंदर की रोशनी उसे जला क्यों नहीं देती। रोशनी तब उसे जला क्यों नहीं देती। अगर रोशनी तब जला नहीं सकती है तो इसका मतलब है कि मेरे अंदर प्यार है, मोहब्बत है, सिला रहमी है, मेरे अंदर हमदर्दी है। इसका ये मतलब है। अगर मेरा दिल हमदर्दी से खाली है, प्यार से खाली है, मोहब्बत से खाली है, तो उसमें रोशनी तब आग क्यों नहीं लगा देती। ये इसका मतलब है। आगे हम लोग देखते हैं। क्या सोच के अंगुष्ठ बदंदा है दुनिया, क्या सोच के अंगुष्ठ बदंदा है दुनिया, मैं हरफे गलत हूँ तो मिटा क्यों नहीं देती। अंगुष्ठ का मतलब होता है उंगली। बदंदा, बदंदा का माना होता है हैरत, ताजुब। अब इसकी तशरीह देखते हैं। शायर यहाँ पे कहना चाहते हैं कि ये दुनिया के लोग मेरे बारे में इतना हैरत ज़्यादा क्यों हैं, इतना मुझे हैरत से क्यों देखते हैं। अगर मैं गलत हूँ, अगर मेरी सोच गलत है, मेरा अखलाक गलत है, मेरा किरदार गलत है, मेरा व्यवहार गलत है, तो ये दुनिया मुझे मिटा क्यों नहीं देती। अगर ये दुनिया मुझे नहीं मिटाती है, इसका मतलब मेरा अखलाक सही है, मेरा किरदार सही है, मेरा व्यवहार सही है। ये इसका मतलब है। आगे देखते हैं। हूँ दाग तो सीने से लगाए मुझे तहजीब, हूँ दाग तो सीने से लगाए मुझे तहजीब, पत्थर हूँ तो रास्ते से हटा क्यों नहीं देती। तहजीब का मतलब होता है कल्चर। यहाँ पे शायर कहना चाहते हैं कि अगर मैं दागदार हूँ, मेरा अखलाक व किरदार, मेरा आमाल गलत है, तो तहजीब मुझे सीने से क्यों लगाई बैठी है। और अगर मैं सबके लिए बाइस तकलीफ हूँ, रास्ते का पत्थर हूँ, तो रास्ते से हटा क्यों नहीं देती। अगर मैं सबके लिए बाइस तकलीफ हूँ, रास्ते का कांटा हूँ, तो लोग मुझे रास्ते से क्यों नहीं हटा देते हैं। अगर मुझे रास्ते से नहीं हटाते हैं, इसका मतलब है कि मैं लोगों के लिए बाइस तकलीफ नहीं हूँ, मैं रास्ते में कांटा नहीं बना हुआ हूँ। अगर रास्ते में कोई चीज़ इंसान को तकलीफ़ देती है तो इंसान क्या करता है, उस चीज़ को रास्ते से हटा देता है। अगर रास्ते में वो चीज़ रहती है तो हर इंसान जो उस रास्ते में गुज़रता है, किसी न किसी तरह उसको वो तकलीफ़ पहुँचाती है। तो शायर कहना चाहते हैं कि अगर मैं गलत हूँ, मेरा अखलाक व किरदार गलत है, मेरी सोच गलत है, तो लोग मुझे रास्ते से क्यों नहीं हटा देते हैं। मुझे रास्ते से नहीं हटाते हैं, इसका मतलब है
کہ میں غلط نہیں ہوں؟ آگے دیکھتے ہیں، زنجیر نفس خانہ زنداں میں ہے خاموش، دھڑکنے دل وحشی کا بتا کیوں نہیں دیتی۔ نفس کا مطلب ہوتا ہے سانس کے معنی میں نفس آتا ہے، اور ایک ہوتا ہے نفس کے معنی ہے جان۔ تو یہ لفظ جو ہے وہ نفس ہے، یہاں پہ نفس نہیں ہے۔ زنجیر نفس خانہ زنداں میں ہے خاموش، خانہ گھر، زندہ قید خانہ کو کہتے ہیں۔ زنجیر نفس خانہ زنداں میں ہے خاموش، دھڑکنے دل وحشی کا بتا کیوں نہیں دیتی۔ شاعر یہاں پہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو انسان جیل میں قید ہے، جو انسان قید و بند کی زندگی گزار رہا ہے، ان کی خاموشی تو سمجھ آتی ہے کہ انہیں حق کی آواز بلند کرنے کی وجہ سے، حق بات کہنے کی وجہ سے قید کر دیا ہے، جس کی وجہ سے وہ خاموش ہے۔ لیکن وہ انسان جن کا دل قید و بند سے باہر ہے، وہ ظلم و ستم کرنے والے وحشی کا پتہ کیوں نہیں لگا پاتے ہیں؟ وہ ظلم و ستم کرنے والے ظالم اور جابر کا پتہ کیوں نہیں لگاتا ہے؟ یہاں پہ یہ شاعر کہنا چاہتے ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں، پایاب ہے اے نیند ابھی درد کا دریا، پایاب ہے اے نیند ابھی درد کا دریا، پلکوں کے دیے آ کے بجھا کیوں نہیں دیتی۔ یہاں پہ شاعر کہنا چاہتے ہیں، شاعر یہاں نیند سے مخاطب ہے، اے نیند تم درد کا دریا پار کر جاؤ گے، اگر ایسا نہیں ہوا تو پلکوں کے دیے آ کے بجھا کیوں نہیں دیتی۔ یہاں پہ شاعر کہنا چاہتے ہیں، اگر آپ کو کسی مصیبت و پریشانی سے، ظلم و ستم سے موت نہیں آتی ہے، تو وہ غم، وہ مصیبت پایاب ہے، آپ اس کو پار کر جائیں گے۔ یہ اس کا مطلب ہے۔ آگے ہے، پستے ہوئے پتھر میں لہو چینخ رہا ہے، پستے ہوئے پتھر میں لہو چیخ رہا ہے، شبنم کی ردا رات اڑھا کیوں نہیں دیتی۔ ردا کا معنی ہوتا ہے چادر، لہو خون۔ یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں۔ یہاں پہ شاعر کہنا چاہتے ہیں، پستے ہوئے پتھر سے مراد ہے ظالم جابر۔ یہاں پہ شاعر کہنا چاہتے ہیں کہ جو غریبوں، بے بسوں پر ظلم کرتے ہیں، عوام کا استحصال کرتے ہیں، ایکسپلائٹیشن کرتے ہیں، اس سے غریبوں کا، مزدوروں کا لہو چیخ رہا ہے۔ کیوں نہیں کوئی پستے ہوئے پتھر پر، یعنی ظالم و جابر پر شبنم کی ردا اڑھاتے ہیں، یعنی اس ہونے والے ظلم و ستم کو کوئی کیوں نہیں روکتے ہیں، یا وہ ظالم و جابر ظلم و ستم کرنا کیوں نہیں بند کر دیتے ہیں۔ یہ اس کا مطلب ہے۔ آگے مقطع کا شعر ہے، جس میں شاعر نے اپنا تخلص بیان کیا ہے۔ مقطع کہتے ہیں جس مصرع میں شاعر اپنا تخلص کو بیان کرتے ہیں، اس کو مقطع کا شعر کہتے ہیں۔ تو اس میں دیکھتے ہیں، اس عہد میں میچ وصف نبوت ہے مجیبی، پھر خلق خدا تجھ کو سزا کیوں نہیں دیتی۔ اس مصرع میں شاعر کہنا چاہتے ہیں کہ اگر کسی انسان کے پاس آج کے دور میں کوئی اسکل ہوتا ہے، کوئی ہنر ہوتا ہے، کوئی صفت ہوتی ہے، تو اس کے پرچار و پرسار میں وہ لگ جاتے ہیں، اس کی بہت ہی زیادہ پرچار کرتے ہیں، پرسار کرتے ہیں، شو آف کرتے ہیں۔ پھر خلق خدا تجھ کو سزا کیوں نہیں دیتی۔ سزا کا لفظ آیا یہاں پہ نبوت کی وجہ۔ یہاں پہ شاعر کہنا چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں جتنے بھی انبیاء کرام آئے، جس کو بھی نبوت ملی، سب کو لوگوں نے سزا دی، تکلیف دی، نقصان اسے پہنچایا، اسے بہت ساری تکلیفوں اور پریشانیوں کو برداشت کرنا پڑا، جھیلنا پڑا، ہر طرح کی مصیبتیں اس کی زندگی میں آئی۔
یہ کہنا چاہتے ہیں پھر خلق خدا تجھ کو سزا کیوں نہیں دیتی، یعنی دنیا والے تجھ کو سزا کیوں نہیں دیتی؟ اگر تمہارے پاس یعنی اگر تم نبوت کی طرح کسی چیز کی پرچار و پرسار میں لگے ہو تو پھر دنیا والے تجھے سزا کیوں نہیں دیتے ہیں؟ یہاں پہ اس مصرع کا یہ مطلب ہے۔ میں امید کرتا ہوں گائز یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا، آپ کے لیے بینیفیشل ہوگا۔ پلیز اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوسروں کو شیئر بھی کریں۔ اسی کے ساتھ ہم لوگوں نے اشعار کا پورا سیکشن کو کمپلیٹ کر لیا ہے، پوئم کا سیکشن بھی ہم لوگوں نے کمپلیٹ کیا ہوا ہے، نثر کے سیکشن میں صرف کفن باقی ہے، اور ہر ایک کا پلے لسٹ میں نے تیار کر دیا ہے گائز، وہاں جا کر آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم لوگوں نے سیلیبس کا 80% کور کر لیا ہے، باقی انشاءاللہ ہم لوگ جلد ہی کور کرنے والے ہیں۔ گائز اگر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ یا ٹیلی گرام چینل پہ جڑنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پر آپ میسج کر سکتے ہیں، آپ کو واٹس ایپ گروپ یا ٹیلی گرام چینل پہ جوڑ دیا جائے گا، جہاں پہ آپ کو فری میں PDF اور میٹیریل دیا جائے گا۔ تھینک یو۔